ایک دفعہ ایک بادشاہ اپنی ملکہ کے ساتھ بیٹھا تھا کہ ہنسی مذاق میں اس نے ملکہ سے پوچھ لیا تمہیں میری شکل کیسی لگتی ہے۔ ملکہ جو بادشاہ کی عزیز ترین بیگم تھی وہ بھی ذرا مذاق کے موڈ میں تھی، لیکن اس وقت اس نے جملہ بڑا کرخت بول دیا، آپ اسے سلپ آف ٹنگ کہہ لیں۔ بولی مجھے آپ شکل سے جہنمی لگتے ہیں۔ یہ فقرہ سننے کے بعد بادشاہ کو غصہ آ گیا اور بولا میں اگر جہنمی ہوں تو تمہیں 3 طلاقیں دیتا ہوں۔ ملکہ نے یہ سنا تو اس نے رونا پیٹنا شروع کر دیا اور بادشاہ کو بھی کچھ دیر بعد اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ اگلے دن بادشاہ سلامت نے ملک کے تمام علماء، مفتی صاحبان اور اماموں کو دربار میں بلا لیا اور ان سے پوچھا کہ کیا اس طریقے سے میری طلاق ہو چکی ہے؟ سب کا باری باری یہی کہنا تھا کہ ہاں آپ کی طلاق ہو چکی ہے اور شریعت کی روشنی سے ملکہ عالیہ اب آپ کی زوجہ نہیں ہے۔ اس محفل میں ایک نوجوان مفتی بھی موجود تھے۔ وہ ایک طرف ہو کے بالکل خاموش بیٹھے رہے۔ بادشاہ نے ان سے بھی یہی سوال پوچھا تو انہوں نے کہا جناب یہ طلاق نہیں ہوئی۔